السلام علیکم دوستو، ایک نئے بلوگ کے ساتھ میں محمد فاروق، اور آج ہم لگے ہوئے ہیں جو ہے نا اس گھر کے اوپر جو ہے نا پلاسٹک پٹا ہوا تھا، تو اس کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ بھی ایک بہت بڑا کام ہے، ہر کسی کو سمجھ میں نہیں آتا۔ تو ویڈیو میں جڑے رہیے، پسند آ جائے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تقریباً کم سے کم اس پر 40 میٹر کا پلاسٹک، وہ بھی ایک پیس ہوگا، 40 میٹر کا اس کا لمبائی ہوگا اور 14 میٹر اس کی چوڑائی ہوگی۔ یہ اس کا سائز ہے اور دکھاتے ہیں ویڈیو میں دوستو۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ اس کی لمبائی چیک کر، یہ کتنے پائپ اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں۔ تقریباً 17 پائپ کا یہ ہوتا ہے، ہر پائپ جو ہے نا وہ تقریباً 2 میٹر کے فاصلے میں لگا رہتا ہے۔ تو یہ ہم نے اس کے لیے یہاں پہ یہ پلاسٹک بچھائی ہے۔ یہ جو نیچے ہے یہ اس کا پرانا والا پلاسٹک ہے، یہ اس کا نیا پلاسٹک ہے۔ پلاسٹک کے سرے کو ادھر ادھر کھینچ، ہاں ہاں، تھوڑا سا ادھر کھینچ، تھوڑا ادھر کھینچ، پھر اس کے بعد اس کو ساتھ ساتھ میں لے کے آنا، ساتھ ساتھ میں لے کے آتے جاؤ۔ ہاں ہاں، چل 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 چل، میں پیچھے چھڑاتا ہوں، چل۔ کھلا ہوا ہے پلاسٹک، کھلا ہوا ہے، ہاں ہاں، چل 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 کھینچ، صحیح ہاں کھینچ ماما، پلاسٹک اپنی طرف کھینچ لے تھوڑا سا، ہاں ہاں، کدھر سلنڈر والا کونا پھنسا ہوا ہے، صبر کر، صبر کر، کدھر پھنسا ہوا ہے اس کے دیکھ لو، یہ ڈور نہیں لگا تھا اصل میں نا، یہ پھنسا ہوا نہ ہونا دیکھ میں کیا کرتا ہوں۔ جیسے تیرا زور لگتا ہے جیسے یہ تو کر رہا ہے، ہاں جمع کر دے، پلاسٹک کو لپیٹ لپیٹ کے جمع کر، لپیٹ لپیٹ کے جمع کر ہاتھ میں، لپیٹ کے بس پکڑ لے، صبر کر، ان کو آنے دو،